أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكين طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. یہ آیت مبارکہ سورۃ توبہ کی ہیں. یہ اللہ کی شان ہے کہ اس رحمت ہے کہ اس نے مومنوں کو پہلے ہی مغفرت میں لے لیا ہے. ان آیات مبارکہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ نے مومن مرد اور مومن عورتوں سے باغوں کا وعدہ فرمایا ہے جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی اور وہ ان میں ہمیشہ رہا کریں گے، اور بے شک جوادانی میں ستھرے مکانوں کا وعدہ ہے، اور مزید یہ کہ اللہ کی خوشنودی اس کا قرب سب سے بڑی نعمت ہے اور یہی بڑی کامیابی ہے، یعنی اللہ ان سے راضی ہیں اور ان کے رب کی طرف سے ان کو دائمی رضا اور خوشنودی میسر ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم دنیا میں نیک اعمال کریں، پانچ وقت کی نماز باجماعت ادا کریں، اور ہر چھوٹی سے چھوٹی نیکی کرنے کی بھی کوشش کریں تاکہ ہم آخرت میں ہمیشہ رہنے والی زندگی میں کامیاب ہو سکیں. وما علینا الا البلاغ.